والحافظون لحدود اللہ, ارے اللہ کے حدود کی عبادت کر لے, یہ تو حرام عمل کرنے کیوں نکلتا ہے؟ اگر ایسا کرنا ہے تو مجھ سے شادی کر لے, ایسا عمل کیوں کرتا ہے؟ اللہ سے خوف کر. والحافظون لحدود اللہ, دل پر ایسا اثر ہوا, اعلان کرتا ہے اللہ کی پناہ ہے, دور ہٹ جا میرے نظروں سے. یہ 120 درہم بھی رکھ لے, کیا واسطہ دیتی ہے؟ والحافظون لحدود اللہ غار میں بیٹھے پکارتا ہے, یا ربی اگر وہ تیرے لیے عمل تھا, اگر تیرے دین کی عبادت کے لیے عمل کر لیا, یا ربی چٹان قوم سے ہٹا دے. آنکھوں نے دیکھا, زبان نے دیکھا, لوگوں نے سنا, ہم نے سنا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گواہی دی, اللہ نے چٹان کو وہاں سے ہٹا دیا. یا ربی میری ایک رشتے کی بہن تھی, بہت زیادہ اس سے محبت کرتا تھا, بہت اسے پسند کرتا تھا یا رب, لیکن وہ غریب تھی, مجبور تھی, میں اسے زنا کرنا چاہتا تھا لیکن کبھی وہ میری دعوت کو قبول نہیں کرتی تھی. ہمارے زمانے میں کہ وہ جب قحط سالی کا زمانہ آ گیا, بھوک کا زمانہ آ گیا, لوگ اناج کے لیے مجبور ہو گئے, میں پیسے والا تھا, میں دولت مند تھا, میری وہ بہن میرے پاس چلتے ہوئے آئی جو رشتے کی تھی, کہا میرے بھائی آج اناج کی ضرورت ہے, تیرے پاس اگر کچھ مال ہے تو مجھے دے دے تاکہ میں اناج جو سو خرید کر گھر کے اندر جو سو سامان مہیا کر دوں. یہ آدمی کہتا ہے جو غار میں بند ہے, وہ الحافظون علی حدود اللہ کی مثال دے رہا ہے. میں نے اپنی اس رشتے کی بہن سے کہا میری چاہت تھی تجھ سے زنا کرنے کے لیے, یہ 120 درہم ہے جو مجھے دے رہا ہوں, لیکن اس شرط کے ساتھ میری زنا کی جو خواہش ہے آج تجھے پوری کرنا پڑے گا. وہ بہن مجبور تھی, قدم آگے بڑھا دیتی ہے, 120 دینار ہاتھ میں رکھ کر اپنے بھائی کے سامنے زنا کے لیے اپنے آپ کو پیش کرتی ہے. جب بھائی کہتا ہے ہم دونوں تنہا ہو گئے, وہ عورت کہنے لگی اے میرے اللہ کے بندے, والحافظون علی حدود اللہ, ارے اللہ کے حدود کی عبادت کر لے, یہ تو حرام عمل کرنے کیوں نکلتا ہے؟ اگر ایسا کرنا ہے تو مجھ سے شادی کر لے, ایسا عمل کیوں کرتا ہے؟ اللہ سے خوف کر. والحافظون علی حدود اللہ, دل پر ایسا اثر ہوا, اعلان کرتا ہے اللہ کی پناہ ہے, دور ہٹ جا میرے نظروں سے, یہ 120 درہم بھی رکھ لے, کیا واسطہ دیتی ہے؟ والحافظون علی حدود اللہ غار میں بیٹھے پکارتا ہے, یا ربی اگر وہ تیرے لیے عمل تھا, اگر تیرے دین کی عبادت کے لیے عمل کر لیا, یا ربی چٹان قوم سے ہٹا دے. آنکھوں نے دیکھا, زبان نے دیکھا, لوگوں نے سنا, ہم نے سنا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گواہی دی, اللہ نے چٹان کو وہاں سے ہٹا دیا. والحافظون لحدود اللہ, اللہ کے حدود کی عبادت چٹانوں کو ہٹا دے گی عزیز دوستو, زندگیوں سے مصیبتوں کو ہٹا دے گی, پریشانیوں کو ہٹا دے گی, آفتوں کو ہٹا دے گی, قرضوں کو ہٹا دے گی, مصیبتوں کو ہٹا دے گی, مجبوری کو ہٹا دے گی, مایوسی کو ہٹا دے گی, غمزدگی کو ہٹا دے گی. والحافظون لحدود اللہ, بس حفاظت ہو اللہ کے دین کی, چھوٹے بڑے ہر معاملے میں جس کو تم سمجھتے ہو. والحافظون علی حدود اللہ, بس حفاظت ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. برادران اسلام, اے آر الحاجری اسلامک چینل ہے, یہ میرے فرزند عبد الرحمن بن عثمان الحاجری کا اپنا چینل ہے, آپ کا اپنا چینل ہے. اس میں علماء کرام کے بیانات اور قرات کلام پاک اور دیگر جو اسلام سے متعلق معلومات ہیں آپ کو اس کی جانکاری اس چینل میں ملے گی. میں گزارش کرتا ہوں آپ سے کہ آپ اس چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں اور بیل آئیکن پر پریس کریں. اس چینل کے ذریعے سے آپ کو انشاءاللہ علماء کرام کے بیانات اور دیگر اسلامی معلومات انشاءاللہ تعالی آپ تک پہنچائی جا سکیں گی, اور انشاءاللہ تعالی یہ آپ کے لیے, ہم سب کے لیے کار خیر ثابت ہو. اللہ تعالی ہم سب کو باعمل مسلمان بنائے, ہم سب میں اخلاص پیدا فرمائے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.